इन्होंने मुश्किलात में कौम मुस्लिम को डाल दिया। इन्होंने हदीस और कुरान से ज्यादा अपने कयास पर इन्होंने एतमाद किया, जबकि इस रूए ज़मीन का सबसे बड़ा मुत्तकी इमाम आज़म अबू हनीफा की ज़ात में अल्लाह ने हमें उस जैसा इमाम अता फरमाया। उसको गाली देने वाले उनको गाली देते हैं। इमाम आज़म ने इख्तलाफ पैदा कर दिया। तो सहाबे कराम अहले बैत से प्यार है, इमाम आज़म से बिगाड़ है, बगावत है। लेकिन एक नाम तो बता दे, अगला सवाल ही नहीं पैदा हो कि रसूल के बारे में क्या है, सहाबा के बारे में क्या अकीदा है, अहले बैत के बारे में क्या बोलता है। कोई लफ्ज नहीं मिलेगा। एक लफ्ज है मसलके आला हजरत। अगर यह बोल दिया गया तो अगला कोई सवाल ही नहीं होगा कि नबी के बारे में क्या अकीदा है, अहले बैत के बारे में क्या अकीदा है, सहाबा के बारे में क्या अकीदा है, इमाम आज़म के बारे में क्या अकीदा है, गौस व ख्वाजा के बारे में क्या अकीदा है। जो मसलके आला हजरत का फॉलोवर है वो अल्लाह से मोहब्बत करने वाला, रसूल पाक की इज्जत करने वाला, सहाबा पे जंग छिड़कने वाला, अहले बैत अतार की इज्जत से सीने को रोशन करने वाला, इमाम आज़म से बेपनाह मोहब्बत करने वाला। इसलिए इस दौर में रजा कोई मामूली शख्सियत का नाम नहीं है, वो इस्लाम की दलील का नाम है रजा, इस्लाम की पहचान का नाम है रजा। जो मसलके आला हजरत से करीब रहा वो तमाम फितनों से दूर रहा। अगर उसी पे मौत हो गई तो सीधे मुस्तफा की शफाअत का हकदार। वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, निज़ामे मुस्तफा कॉन्फ्रेंस, मसलके आला हजरत फैजान शाह जी। हजरत नाम है कुरान और सुन्नत पे अमल करने वाले तरीके का। मसलके आला हजरत नाम है निज़ाम मुस्तफ़ा और उसूल मुस्तफ़ा को सीने से लगाने वाले तौर तरीके का नाम है मसलके आला हजरत। दुश्मनी और हसद में लोग बिगड़ गए, राफिजी हो गए। दुश्मनी में कुछ लोग खारजी हो गए, हसद में कुछ लोग राफिजियत का झोला ढोने वाले बन गए। मगर अल्हम्दुलिल्लाह जिस कदर दुश्मनी बढ़ती चली गई, अल्लाह रब्बुल इज्जत के दीन की सही खिदमत आला हजरत ने की है। 1000 से ज्यादा किताबें लिखकर सही रास्ता दिखलाया है। आज की तारीख में अमेरिका में इल्म गैब पे मुनाजरा होगा तो किताब अजमेर मोहल्ला से नहीं आएगी। मैं अजमेर जाऊंगा, गरीब नवाज का आस्ताना मकाम मुस्तजाब है आला हजरत के कौल के मुताबिक, वहाँ मेरी दुआ कबूल होगी, मेरी मुरादें पूरी होंगी। लेकिन इल्म गैब पे मुनाजरा अमेरिका में होगा तो किताब अजमेर से नहीं, किताब बरेली से दौलतुल मकिया की सूरत में जाएगी। अगर ऑस्ट्रेलिया में सरकार दो जहां के तसर्रुफात और इख्तियारात और मोजज़ात पे मुनाजरा होगा, मुनाजरे में तकरीर नहीं होती है, मुनाजरे में दलील दी जाती है। मुनाजरा मैदान जंग है, वहाँ दलील जिसकी मजबूत होगी वही फातेह होगा। तो वहाँ तकरीर भाषण नहीं, वहाँ दलील दी जाएगी। अगर सरकार दो जहां के तसर्रुफात पर अगर मुनाजरा हुआ तो किताबें गुलबर्गा से नहीं आएंगी, किताब दूसरी जगहों से नहीं आएंगी। चूंकि आज से 600 साल पहले के बुजुर्ग हैं जो दिल्ली में आराम फरमा रहे हैं, जो किजोशा में आराम फरमा रहे हैं, और आज अगर बात आएगी तो किताब आला हजरत की अल अमनो वल उला बरेली से जाएगी, फतवा रसिया ये किताब बरेली से जाएगी। तो जब तक दुनिया में ये सारे फितने रहेंगे और रजा की किताब से मुनाजरे की जंग जीती जाएगी तो डंका किसी खाने वाले टोन ऊंचा करने वाले जाहिल पीर का नहीं बजेगा। जो एसी के कमरे में रहते हैं और जो थर थर के टोन ऊंचा करते हैं उनका डंका नहीं बजेगा। जिस रजा के हथियार से मुनाजरा जीता जाएगा, इस्लाम की अजमत दूसरों के दिल में बिठाया जाएगा, हम मैदानी मुनाजरा के फातेह बनेंगे। तो जब तक उनका हथियार हमको फायदा देता रहेगा उस वक्त तक डंका रजा का ही बजेगा। यही वजह है कि आज अमेरिका में रजा रजा, हॉलैंड में रजा रजा, ऑस्ट्रेलिया में रजा रजा, बोलना पड़ेगा मदरसे में रजा रजा, यूनिवर्सिटी में रजा रजा, स्कूल्स में रजा रजा, हॉलैंड में रजा रजा। हिंदुस्तान की 1 दर्जन से ज्यादा यूनिवर्सिटीज में रजा पे थीसिस लिखकर पीएचडी की डिग्री हासिल करने वाला स्कूल को भी उन्होंने रजा शनासी का माहौल बना दिया। हर तरफ रजा ही रजा है। इसलिए तो कहने वाले ने कहा वादी रजा की तो है, वाला रजा का है, जिस संतो देखिए वो इलाका रजा का। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आला हजरत को जो इज्जत दी है वो इज्जत यही है कि आला हजरत सिर्फ 2 घंटा सोते थे और जिंदगी में 22 घंटे सिर्फ मजहब अहले सुन्नत की खिदमत करते थे। हम लोग 22 घंटे में कितना सोते हैं और कितना जागते हैं वो सबों को मालूम है। आला हजरत फाजिल बरेलवी सिर्फ 1 रोटी खाते थे,
رمضان کے زمانے میں چھوٹی سی پیالی میں فرنی کھا لیتے تھے، باقی ساری انرجی مذہب اسلام کی عزت بچانے میں صرف کر دیتے تھے۔ حضور کی ذات پہ کہیں سے بھی کسی بھی اینگل سے حملہ ہوا، رضا نے اپنا سینہ پیش کر دیا، ان کو کیفر کردار تک پہنچایا، ان کے تابوت میں آخری تین ٹھوک دی۔ یہی وجہ ہے کہ اپنا گھر تک شاندار نہیں بنایا اعلیٰ حضرت، باپ داداؤں سے جو زمین ملی تھی اس میں 1 بیگھہ کا اضافہ نہیں کیا اعلیٰ حضرت، بلکہ اپنی ہی زمین کی آمدنی سے رضا مسجد بنا کے مسلمانوں کو نماز پڑھنے کی ایک جگہ دی، اپنے ہی پیسے سے کتابیں چھپوا کے پورے ہندوستان میں پھیلایا، دنیا بھر سے آنے والے لوگوں کو کھلا پلا کر کے عالم بنا کر کے کسی کو صدر الشریعہ بنا کے بھیج دیا، کسی کو ملک العلماء بنا کے بھیج دیا، کسی کو برہان ملت بنا کے بھیج دیا، کسی کو عید الاسلام بنا کے بھیج دیا، اس طرح پورے ہندوستان میں اپنا نمائندہ پھیلا دیا۔ تو آج ساری دنیا میں جو رضا کا دشمن ہے وہ دشمن چاروں شانے چت ہو گئے، دھارا شوئی ہو گئے، سب ان سے چلنے والوں کے گل ہو گئے چراغ۔ احمد رضا کی شمع فروزہ ہے آج بھی، ندوہ کا چراغ گل ہو گیا، گنگوہر نزد کا چراغ گل ہو گیا، علی گڑھ کے ماڈرن پڑھے لکھے طبقے کا چراغ گل ہو گیا، مگر رضا کے اتنے دشمن تھے، ان دشمنوں کے بیچ میں آج خانقاہ رضویہ چمک رہی ہے، بریلی شریف چمک رہا ہے۔ 30 سے 40 لاکھ لوگ عرس اعلیٰ حضرت میں آ کے بتاتے ہیں اگر کوئی مدینہ اور مکہ بغداد کے بعد اگر کوئی بڑا مرکز ہے مسلمانوں کا تو وہ شہر بریلی ہے۔ اجمیر معلیٰ کا نمائندہ کوئی ہے تو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی ہے۔ تو رضا چیڑنے کی چیز نہیں ہے، رضا محبت کرنے کی چیز ہے۔ جو ان سے محبت کرتا جائے گا عقیدہ بھی پختہ ہوگا، عمل بھی نکھرتا جائے گا، دنیا بھی روشن ہوگی، اس کا عقبہ بھی روشن ہوتا جائے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تعالیٰ ہم سبوں کو سرکار اعلیٰ حضرت کے مسلک کی رسی کو مضبوطی سے تھامنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ حالانکہ میرا ٹاپک یہ نہیں تھا مگر بات نکل گئی، چونکہ ہزار کچھ کریں، موضوع چاہے 11ویں شریف کا رہے، 12ویں شریف کا رہے، یا عرس غریب نواز کا رہے، مگر اس محسن کو تو بھلایا نہیں جا سکتا جنہوں نے ہماری آبرو رکھی، جنہوں نے ہمیں دنیا بھر میں عزت دی، جنہوں نے ہمارے لیے صحیح راستہ بتایا۔ اللہ تعالیٰ اس محسن کی قبر کو رحمت و نور عطا فرمائے، ان کے آنے والے دن پوری دنیا میں مسلک اعلیٰ حضرت کی اللہ دھوم مچا دے، اور اس مسلک کی خدمت کرنے والے علماء کو اللہ صحیح زندگی عطا فرمائے، صحت اور عافیت کی نعمتوں سے مالا مال فرمائے۔ میں اس ٹاپک کو یہیں بند کرتا ہوں، اب اگلا سیگمنٹ میں اٹھاتا ہوں، وہی جو میں نے آپ سے کہا تھا کہ آج نفرت کی باتیں سب کرتے ہیں، دل توڑنے کی باتیں سب لوگ کرتے ہیں، محبت کی بات کرنے والا کوئی نہیں، اور ہمیں امید کوئی نہیں دلاتا، سب مایوس کرتا ہے۔ ساؤتھ انڈیا کا ایک نیتا آ کے ہمیں ڈراتا ہے کہ اگر تم نے ان کو ووٹ دیا تو تیرا نام و نشان مٹ جائے گا، ہم کو ووٹ دو چاہے کچھ بھی ہو۔ وہ بھی آ کے اپنی باتیں، اپنی ڈفلی، اپنا راگ لاتا ہے۔ کوئی مولانا آ جائے وہ بھی جذباتی نعرہ لگوانے کے لیے بولتا ہے تیرا نام و نشان تک مٹ جائے گا، نہیں سمجھوگے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والوں، تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ یہ مایوسیت کی باتیں کرتے ہیں، مگر حضور کیا کہتے ہیں؟ اللہ کے نزدیک پسندیدہ عمل ہے کہ ایک مومن کے دل کو خوش کر دیا جائے، مومن کی گفتگو سن کر، مومن کے ساتھ چل کر، مومن سے مسکرا کے مل کر، ان کے گھر میں گاہے بگاہے جا کر، یعنی ان کا دل رکھا جائے، ان کے گھر میں ٹائم دیا جائے، ایسی باتیں بولیں کہ ان کا دل خوش ہو جائے۔ بشروا ولا تنفروا، خوشخبری دلاؤ نفرت مت دلاؤ، خوشخبری دلاؤ نفرت مت دلاؤ، اور یسروا ولا تعسروا، آسانیاں پیدا کرو، مشکلات مت پیدا کرو، آسانی پیدا کرو۔ آج ہندوستان میں اسکول میں پابندی ہے کہ بچوں کو کوئی مارے نہیں، وہ تو مدرسے میں ہمارے کچھ دوست ہیں جو صبح سے شام تک بچوں سے خدمت بھی کرواتے ہیں، پانی لاؤ، چائے لاؤ، گٹکا لاؤ، کھڑیا لاؤ، رجنی گندھا لاؤ، یہ لاؤ وہ لاؤ، اور کبھی نہیں بولتے ہیں کہ کتاب بھی لاؤ تاکہ تم نے میری خدمت کی ہے تو میں الگ سے تم کو پڑھا لکھا کے میں ایک باصلاحیت عالم بنا دوں۔ نہیں، بلکہ صرف خدمت کرو، باقی اور کوئی کام نہیں۔ اور کہتے ہیں تم کیا پڑھے گا، تم تو دیہاتی آدمی ہے، تم تو دیہاتی آدمی ہے، تمہارا باپ ہل جوتا ہے، کیا تو پڑھ پائے گا۔ امریکہ، یورپ اور ہندوستان کے اسکولز میں اس پر پابندی ہے۔ اگر کوئی ٹیچر اس طرح کی باتیں کرے کہ ایک اچھا بچہ جو انجینئر، ڈاکٹر، پروفیسر، سائنٹسٹ بننے والا ہے، اس کی حوصلہ شکنی ہو، اس کے جذبات کو مجروح کر دیے جائیں، اس کو پڑھائی سے نفرت دلا دیے جائیں، وہ قابل سزا ہے، اس کو جیل میں ڈالا جاتا ہے۔ کیا کہا جاتا ہے کہ بچہ اگر غبی کیوں نہ ہو، کند ذہن کیوں نہ ہو، اس کو شوق دلائیے، اس کو بولے کہ تم تو انجینئر بننے کے قابل ہے، ان کو بولے کہ تمہیں تو دیکھتا ہوں کہ تمہارا مستقبل اتنا روشن ہے کہ تو ڈاکٹر بننے
کے قابل ہے، تاکہ جو کرکٹر بننے والا ہو میرے